حمید المجید خوب نام محمد اے مومنوں جس پہ نقطہ بھی رب کو گوارا نہیں جو نبی کی محبت سے منہ پھیر لے دونوں عالم میں اس کا گزارا نہیں نسبت مصطفیٰ بھی بڑی چیز ہے جس کی نسبت نہیں اس کی بخشش نہیں محترم صدر جلسہ و معززین سامعین گرامی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اج مجھے تقریر جو موضوع سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کہ اس میں محمد مبارکہ جو عنوان سا ہے سامعین محترم اللہ تبارک و تعالی جا گھڑائی نالا ہیں ان میں بڑا نالا مشہور ہیں ایکو اللہ جو کو اللہ تبارک و تعالی جو ذاتی نالو ہے جو رحمان جو کو اللہ تبارک و تعالی جو صفاتی نالو ہے اڑے طریقے سا اللہ تبارک و تعالی جے پیارے پیغمبر ساقی کوثر شافی بشر بیٹی جہان جو ہادی ہے رابر ان جے گھڑا اسماء مبارکن میں بھی بڑا نالا مشہور ہیں ایکو محمد جو کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ذاتی نالو ہے جو احمد جو کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو صفاتی نالو ہے علماء کرام فرمائیں جائیں اللہ تبارک و تعالی جے نالے میں اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے استناد نالے میں گھڑا جگہ تے برابر ندی ہے لفظ اللہ میں چار حرف تے لفظ محمد میں بھی چار حرف لفظ اللہ میں ایک شد تے لفظ محمد میں بھی ایک شد لفظ اللہ میں ایک سکون تے لفظ محمد میں بھی ایک سکون لفظ اللہ نقطہ کو خالی تے لفظ محمد بھی نقطہ کو خالی لفظ اللہ میں ایک حرف تکرار تھا تے لفظ محمد میں بھی ایک حرف تکرار تھا ہے سامعین محترم اللہ تبارک و تعالی پنجے محبوب دے نالو محمد اون وقت کا رکھیو ہو جڑے کچھ بھی نہ ہو قاضی حیات رحمت اللہ علیہ فرمائی تو ائے جڑے طریقے سا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جی ذات گرامی بے نظیر ہوئی اڑے طریقے سا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو اس میں ذاتی کے بے مثل ہو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پیرو کے جے خیال میں کے جے خواب میں کے جے ذہن میں محمد تک نالو نہ گزرے ہو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جی ولادت جو زمانہ قریب اچھی ہو جادو کرن اعلی کتابیں نجومیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم جے نالے کے وٹی حضور صلی اللہ علیہ وسلم جی آمد جو بشارتوں فضیلتوں بدائے کرے مانو کے نئے نبی جے منتقل اے حصہ اے لالت میں ان اولاد مانو پانچی اولاد جو محمد نالو رکھنا شروع کرو امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ اس سے محمد جو تفسیر کرنے فرمایا تو اس سے محمد میں چار عرف آئیں میم جیجی مانا ہے امن امانت وارو ہا جیجی مانا ہے حبیب خدا میم ثانی جیجی مانا ہے میمون ہے مبارک دال جیجی مانا ہے دین جی علامت گویا کہ وہ دین جی علامت ہو جے خدا جو حبیب ہو جے وہ ہستی دین میں کامل مکمل ہو جے ان عظیم کریم ہستی کے محمد جی ہوا ہے آپ نے اپنے کہیے اسے محمد جو شرف کو تے فرمایا تو محمد او ہے جیڑی تعریف دا گڈ ان جو صفت نہ تھی ونے جیڑی اتری تعریف کئی ونے اتری تعریف کئی ونے جو کہ بشر نہ کئی ونے ان عظیم ترین ہستی کے محمد جی کو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جتری تعریف تھی رہی ہے جے کا تعریف تھی رہی ہے جے کا قیامت صبح تے قیامت تے قیامت صبح تے جے کا ان کی تعریف تھی تھی اتری تعریف سجی اولاد آدم کہ جی منتی ہے بلکہ مات جما تو انسان کی بھی تعریف کرے ان کے محمد جے وہ ہے ملائک کی بھی تعریف کرے ان کے محمد جے وہ ہے حیوان کی بھی تعریف کرے ان کے محمد جے وہ ہے جنات کی بھی تعریف کرے ان کے محمد جے وہ ہے عرش کی بھی تعریف کرے ان کے محمد جے وہ ہے فرش کی بھی تعریف کرے ان کے محمد جے وہ ہے انبیاء کی بھی تعریف کرے ان کے محمد جے وہ ہے اولیاء کی بھی تعریف کرے ان کے محمد جے وہ ہے متقی کی بھی تعریف کرے ان کے محمد جے وہ ہے جنی تعریف سجو جگ ساری دنیا سارا ساری دنیا جنی تعریف کرے ان عظیم ترین ہستی کے محمد جے وہ ہے بلکہ ماں تے اکڑو قدم اگتے بدائے تو جمع جنی تعریف خود رب العالمین کرے ان عظیم ترین ہستی کے محمد جے وہ ہے جا شاعر خوب چے ہوا ہے اللہ اللہ نام حبیب خدا کتنا شیرین کس قدر جان فدا پھول سے کھل گئے لب سے لب مل گئے جب زبان پر محمد کا نام آ گیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جی ایتری تعریف آئے جے جی کا امتحان آئے جے جی کا تن جے جی کا امتحان آئے جے جی کا حتن آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جی ایتری تعریف آئے میں آخری شہر نہ پانی تقریر جو اختتام کر دوں ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا بندے تو مل جائیں گے مولا نہ ملے گا تعریف اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد ثانی تو بڑی چیز ہے سایہ بھی نہ ملے گا وما علینا الا البلاغ المبین